अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? गाड़ी से जनाब आपसे मुखातिब हैं। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। बड़ी अहम खबरें हैं, बड़ी खबरें। मार्केट में ना अफवाहों की मंडी लगी हुई है कसम से। एक अफवाह आती है और मलक साहब तुहानू यह पता है कि हो गया, वो यह पता है कि कोई समझ नहीं आ रही। आज की जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब की जहांगीर तरीन से मुलाकात हो गई है। ये खबर है ना, ये तो बहुत बड़ी खबर है भाई। शहबाज शरीफ साहब की जहांगीर तरीन से मुलाकात हो गई है, इसको ज़हन में रखें। अब ये मुलाकात हुई है परसों, ठीक है। मैं भी इनको ना बार बार कह रहा था कि यार ये जहांगीर तरीन वाले कोना क्यों इन्होंने खाली छड़े हुए हैं, ठीक है। लेकिन उसमें पता ये चला है कि ये सारी स्ट्रेटजी ये है कि हर चीज़ को खुफिया रखा जा रहा है ताकि खुफिया वालों से भी बचा जा सके और खुफिया तरीके से काम भी हो सके। अब मैंने आज सुबह भी वीडियो बनाई है कि पहली दफ़ा शाहिद खाकान अब्बासी ने कह दिया हाँ जी हम तहरीक पेश कर रहे हैं। वो नहीं कह रहे थे पहले उन्होंने बिल्कुल कभी भी नहीं कहा। राना सनाउल्लाह कहता है, फलाना कहता है, उन्होंने नहीं कहा। लेकिन उन्होंने भी तस्दीक कर दी है कि जनाब तहरीक अदम अतमाद तैयार है और हमारे पास नंबर गेम है। और राना सनाउल्लाह ने भी कहा है तहरीक अदम तैयार है और हमारे पास नंबर गेम सूबाई की भी है और मरकज़ी की भी है, ठीक है। ये जो जहांगीर तरीन वाला है ना, इसलिए मैं देख रहा हूँ कि राना सनाउल्लाह में, शाहिद खाकान अब्बासी में, शहबाज शरीफ में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और ज़्यादा हो गया है। वो क्यों हुआ है? क्योंकि मैंने इनको कहा था कि भाई जहांगीर तरीन को टटोलो, वहाँ आपको वोट थोक के हिसाब से मिलेंगे, बंडल के हिसाब से मिलेंगे। इधर तो देखे ना, काफ लीग के 5 वोट हैं, वो 5 मिलेंगे। फिर आपको काफ लीग की मिन्नते तरले आपने कितनी की हैं, फिर 7 वोट हैं MQM के, वो आपको मिलेंगे, उनकी मिन्नते तरले। फिर आपके वो उधर जनाब बाप अवामी पार्टी, उसकी मिन्नते तरले। तो ये कितने 3 ग्रुप बड़े बड़े हैं। ये को कराची जाना पड़ेगा, बलूचिस्तान जाना पड़ेगा, पंजाब। तो ये 3 जगह पे आपने जाएंगे तो आपको ये 5 के साथ 12, 12 से 16 वोट मिलेंगे, ठीक है, 16 वोट। जबकि वो एक ही जगह आपको इतने ज़्यादा अंडे मिल रहे हैं, अंडे पड़े हैं जहाँ एक ही जगह पे, उसमें से बच्चे निकलने वाले हैं। और वो है जहांगीर तरीन के तकरीबन 40 से ऊपर, 40 से ऊपर। अब मुझे बताओ कि अक्लमंदी क्या है कि इधर जोर ज़्यादा लगाना चाहिए था या उधर। तो मैं बार बार वीडियो बना रहा था क्योंकि बात बाहर नहीं आ रही थी ना। अब आज बात बाहर आई है कि शहबाज शरीफ साहब ने जहांगीर तरीन से बड़ी डिटेल मुलाकात कर ली है और उधर से ओके है, ये ओके है, ओके हो चुका है। इसलिए अब जो है ना, ये इनको इमरान खान घबरा गया है और वो घबराया हुआ और हारा हुआ शख्स आपने कल देख भी लिया है कि उसने किस तरीके से फिर गालम गलोच की है। मौलाना फजल रहमान साहब को गालम गलोच की है, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, मरियम को, वो तो किसी को छोड़ता ही नहीं। तो अब उसको पढ़ रही है ना, अब जो उसको गालियाँ पढ़ रही हैं ना, अब तो जनाब तौहीन मुराद सईद वाले एक्ट लाया जा रहा है, कि जनाब उसकी कोई तौहीन ना करे। चलें जी, जो मिजाज यार में आए, ठीक है। अब बात यह है कि कुछ अफवाहें ये फैलाई जा रही हैं या वीडियो भी आ रही हैं कि जनाब अदम एतमाद नहीं होगा, इस्तीफ़े होंगे। हुकूमत के लोग वो जो है ना, वो इस्तीफ़े देंगे। कोई 6-7 वज़ीर हैं और इसी तरीके से 10-12 MNA हैं और जहांगीर तरीन के मिलाएं तो फिर 40 से 50 लोग इस्तीफ़े देंगे और असम्बलियाँ टूटेंगी, इस्तीफ़े देंगे ना तो असम्बलियाँ टूटेंगी ना। इस्तीफ़े देंगे तो अपोजिशन हुकूमत को कहेगी कि भाई वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो, तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो ये ले नहीं सकते, ठीक है। तो इन्होंने फिर असम्बलियाँ तोड़नी है, लेकिन इट विल टेक टाइम। बगैर पूरे किए भी वो काफ़ी देर तक इमरान खान इस चीज़ को टाल सकते हैं
اجلاس نہ بلائیں اسمبلی کا، یہ وہ سیدھا طریقہ تو بھائی یہی ہے. میں یہ استعفے والی بات مجھے پسند نہیں آئی. سیدھا وہ کیونکہ وہ پھر نئے الیکشن ہوتے ہیں نا، نئے الیکشن ہوتے ہیں تو وہ اس کا میرا یہ شروع سے ویو ہے کہ سال 1.5 سال جو بچتا ہے اس کو آپ اویل کریں اور کوئی تھوڑا بہت لوگوں کے کام کریں، سیدھا کریں، اور پھر اگلے 5 سال لیں، اپنے مرضی کی نگران حکومت بنائیں، سارا کچھ کریں. اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. تو خالی استعفے وغیرہ اگر آتے ہیں نا تو پھر مسئلہ گڑبڑ ہو جاتا ہے، پھر اسمبلیاں ٹوٹ جاتی ہیں اور یہ سارا کچھ ہوتا ہے. اب یہ ساری افواہیں ہیں. پھر یہ علیحدہ ایک افواہ پھیلی ہوئی ہے آج اسلام آباد میں، آج کی بات کر رہا ہوں، کہ جناب عمران خان نے جو صدر علوی ہے اس کو جو کہا تھا کہ جناب آپ دستخط کر کے رکھا ہوا ہے اس نے کاغذ استعفوں والا، اسمبلی توڑنے والا، تو وہ جی اسمبلی توڑے، اور اسمبلی توڑ کے تو وہ جناب وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب علی وہ توڑو، اسمبلیاں توڑو. یہ اب عمران کو یہ کنفرم ہو چکا ہے کہ میرے پاس اکثریت نہیں رہی، نہ پنجاب میں نہ ادھر. پنجاب میں عمران خان نے، میں آپ کو یہ بتاؤں، کاف لیگ والوں کو ایک بڑی آفر کی ہے، یہ میں آپ کو اندر کی بات بتا رہا ہوں. عمران خان نے کہا جی کہ عثمان بزدار والی سیٹ چودھری پرویز الہی لے لو، لیکن اس سے کام نہیں بن رہا نا، اس سے کام نہیں بن رہا ہے عمران خان کا کہ وہ جناب سیٹ اس کو دے دے. تو بھائی اب تو ادھر جو تھوک کے حساب سے ادھر جا رہے ہیں MNA MPA وہ کام دکھا رہے ہیں نا. اب تو چودھری جو ہے نا وہ ویلیو لیس ہو جائیں گے، ان کی ویلیو نہیں رہے گی، اتنی ویلیو نہیں رہے گی. جب یہ سارا کچھ ہو جائے گا اتنی ان کی ویلیو نہیں رہے گی اور وہ مجبور ہو جائیں گے اپوزیشن کا ساتھ دینے پہ، کیونکہ اگلی حکومت اپوزیشن کی ہے. تو یہ سارے آپ کو میں کہہ چکا ہوں یہ بکاؤ مال ہیں سارے، یہ تینوں بندے MQM یہ وہ ناراض نہ ہونا، اچھا میں آرام سے کہہ رہا ہوں. تو ان کی یہ پھر ان کی ویلیو ختم ہو جائے گی نا. جب ان کی ویلیو ختم ہو جائے گی تو پھر یہ خود بخود اپوزیشن کے ساتھ آئیں گے، کیونکہ یہ تو ہیں ہی حکومتی بندے. ٹھیک ہے، تو اس طرح کی جناب خبریں مرکز میں پھیلی ہوئی ہیں اسمبلیاں توڑنے کی. صدر علوی صاحب کا کہا جا رہا ہے کہ جناب 24 گھنٹے اہم ہے، لیکن 24 گھنٹے سے زیادہ آپ تھوڑا سا لگا دیں، کیونکہ ہاں ایک بات بتاؤں، جب عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دی جائے گی پھر یہ اسمبلیاں نہیں توڑ سکتے، وہ قانون ہے. ٹھیک ہے، اور اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے نا عدم اعتماد کا وہ رکھیں، عدم اعتماد کی موشن موو کریں. جب وہ کریں گے کاؤنٹنگ ہوگی تو وہاں اسی وقت عمران خان ختم چلے جائے گا. اگر استعفے آئیں گے نا تو وہ عمران خان الیکشن بھی کرا سکتا ہے، اسمبلی کو لیٹ بھی کر سکتا ہے. وہ اس میں بہت سارے ڈرامے ہیں. استعفوں میں بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کو سوٹ نہیں کریں گی. یہ ان کا پلاننگ ہے، بالکل پلاننگ میں سے ہے. اگر زیادہ استعفے ہو جائیں تو پھر اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں، اور اگر تھوڑے ہو جائیں تو ضمنی الیکشن ہوتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں، یا تو ان کے ساتھ ساتھ یہ بھی استعفے دے دیں، جو حکومت ہے اپوزیشن ہے سارے یہ بھی استعفے دے دیں، تو پھر یہ چیز ہوگی نا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے ہم لا رہے ہیں. دن بڑے اہم آ گئے ہیں. جو گیند ہے وہ ڈی میں داخل ہو چکی ہے، کسی وقت بھی گول ہو سکتا ہے، بڑا گول ہو سکتا ہے. اور یہ فارغ ہو گئے ہیں جناب علی، ماشاءاللہ. یہ عثمان بزدار بھی فارغ، عمران خان بھی فارغ، یہ سپیکر بھی فارغ. ویسے اندر کی بات مجھے یہی پتہ چلی ہے، جو نون لیگ کو ایڈوائز کی جا رہی ہے نا وہ یہ کی جا رہی ہے کہ پہلے سپیکر کو فارغ کرو، کیونکہ سپیکر بڑا یہ وہی ہے نا جو کہتا ہے 70 کروڑ تو میرے کول پہ ہے، 70 کروڑ روپے تو میرے کول پہ ہے، آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں. تو یہ اس طرح کا بندہ ہے. لہٰذا یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ریزنیبل بات ہے کہ جناب پہلے ان کو وہ کیا جائے، قومی اسمبلی کے سپیکر کو کیا جائے. بہرحال دیکھیں کیا بنتا ہے، کتنا ماحول بنتا ہے. رانا ثناء اللہ نے تو کہہ دیا ہے کہ ہماری گنتی پوری ہے، ہم تھوڑا سا فالتو کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ان کے پاس یہ اگلا ہفتہ ہے، میں بتا رہا ہوں.
24 تک اسمبلی کا اجلاس ہے، پھر اجلاس نہیں ہوگا، پھر اس کے لیے بڑا لمبا چوڑا مسئلہ کرنا پڑتا ہے کہ وہ پورے کرو اور یہ کرو اور وہ کرو. ٹھیک ہے، اوکے جناب، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.